बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, कल 10 फरवरी 2025 अहम तरीन दिन है। एक जानिब तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी ने इंतहाई मुतनाज़ा तरीन जुडिशल कमीशन का इजलास बुला रखा है और इस इजलास के अंदर जो रही सही कसर है वो पूरी की जाएगी। जस्टिस याया अफरीदी खुलकर अपना वजन जो है वो अब उस पलड़े में डाल चुके हैं जिस पलड़े में निज़ाम भी है, जिस पलड़े में हुकूमत भी है, एस्टैब्लिशमेंट भी है और आईनी बेंच वाले जजेस भी हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब दूसरी जानिब खड़े हैं, आइन पसंद जजेस उनके साथ खड़े हैं। लेकिन अब कल का दिन एक तरफ तो जस्टिस याया अफरीदी का दिन है और वो अब जिसे आप कहते हैं ना कि लास्ट नेल इन द कॉफिन, जो आखिरी इस ताबूत के अंदर आखिरी कील है जुडिशल इंडिपेंडेंस की, वो कल ठोंकना है। लेकिन इसके साथ ही साथ काफिले जो हैं वो शहर इक़्तिदार के लिए चल पड़े हैं और काला कोट कल शाराए दस्तूर जो है उस पर दमादम मस्त कलंदर करने जा रहा है। इस सब के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि इस वक्त लीडिंग पोजीशन में आ सकते हैं, उन पर फर्दे जुर्म जो है वो इस वक्त तैयार कर ली गई है। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं उनके हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि इन द कमिंग डेज आप देखेंगे कि मुश्किलात बढ़ेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लोहा गर्म देख के जो वार है वो करने का फैसला किया है और एक और खत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम लिख दिया गया है। इस वक्त मुकम्मल तौर पे जिसे आप कहते हैं ना कि एक जंग जब छिड़ती है, जब घमसान का रन पड़ता है, और आजकल की कन्वेंशनल वॉर्स नहीं और नॉन कन्वेंशनल वॉर्स भी नहीं, अगर पुराने दौर की जंगों को देखें तो उसमें पोजीशन संभालनी होती हैं, आमने सामने खड़े होते हैं और जो मुख्तलिफ ग्रुप्स या धड़े होते हैं वो भी आकर फिर अपनी अपनी जगह पर खड़े हो जाते हैं। तो इस वक्त एक तरफ काला कोट जो है, अच्छा याद रखिएगा कि वकला में भी डिवाइड है। अब वकला में डिवाइड की वजह क्या है वो बड़ी वाज़ेह है, क्योंकि गुज़श्ता कुछ महीनों के अंदर, सालों में पाकिस्तान की जो वकला हैं उनमें डिवाइड जो है वो मजबूत करने के लिए पैसे का बेदरेग इस्तेमाल जो है वो मुबैना तौर पर हुआ और मुख्तलिफ ग्रांट्स की सूरत में मुख्तलिफ तरीकों से नवाजे जाने के हवाले से ग्रुप बंदी की गई और फिर सबको मफादात जो है उन पर लगा दिया गया और जो अल्टीमेट एक जाती मफाद पे लोग आ गए और जो एक ग्रेटर पर्सपेक्टिव था। इस चीज की शायद वकला को अभी शायद जो दूसरी साइड पे चले गए और जो भी उनकी आंखों में चमक आई वो एक बात समझने से कासिर है। और ये याद रखिएगा कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, वो एक बात नहीं समझ रहे कि जुडिशरी का इंस्टीट्यूशन ही खत्म होने जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। जब एक एग्जेक्टिव जो है वही चीफ जस्टिस फाइनल करेगा, जब वही आईनी बेंच बनाएगा, हाई कोर्ट्स के अंदर वो अपनी मर्जी के जजेस जो हैं वो लगाएगा और उसमें भी हाई कोर्ट में जो जज अपनी मर्जी का फैसला नहीं देगा उठा के उस जज का तबादला कर देंगे, उठा के लात मारेंगे उस जज को। इवन आईनी बेंच, सबसे पावरफुल इस वक्त आईनी बेंच है भाई। आईनी बेंच का एक जज ऊपर नीचे कर रहा है ना कोई हरकत, जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाओ, जुडिशल कमीशन के इजलास में मेजॉरिटी अपनी हासिल की हुई है, लात मारो आईनी बेंच के जज को और दूसरा जज ले आओ या उसे वैसे ही निकाल दो। तो ये इस वक्त एक रियलिटी है पाकिस्तान के अंदर। जुडिशरी के हाथ पांव बांधे गए हैं, जुडिशरी को अपाहिज किया गया है, जुडिशरी के पहले हाथ पांव काट कर बांध के और मुंह के ऊपर जो है वो बांध के मुंह को जुबानबंदी करके जुडिशरी को एग्जेक्टिव के मातहत, और एग्जेक्टिव किसके मातहत है? राना सनाउल्ला कहते हैं कि हमारी हुकूमत इदारों के मातहत है। और अब इस वक्त आप ये समझें कि एक तरफ तो जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतर बिन अल्लाह और जस्टिस आयशा मलिक, इन्होंने चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब जो हैं उन्हें खत लिखा और इसमें आपको याद होना चाहिए जुडिशल कमीशन के अरकान में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर आते हैं। अब ये जो मौजूद जज साहिबान है, इन 4 जज साहिबान ने भी कहा कि जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो मामलात सेटल होने तक बिल्कुल भी आपने नहीं बुलाना। अब जुडिशल कमीशन का इजलास पहले 11 तारीख को बुलाया गया था और अब 10। अब होना क्या है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक प्रेशर बिल्ड हुआ है कि जी फुल कोर्ट बैठे, फुल कोर्ट बैठे, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि जी आईनी बेंच ही केस सुनेगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का 20 सफात का नोट भी आ गया जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर। याद रखिएगा ये नोट जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर चार्जशीट और फर्दे जुर्म डिक्लेयर कर रहे हैं इस वक्त टाउट साफी और वो कोर्ट रिपोर्टर्स जिन्हें इस वक्त निजाम ने वहां पर रखा हुआ है कि जी आपने हमारी लाइन टो करनी है। और आपको इससे निजाम की नीयत पता चल जाएगी, आपको इससे उनकी इल इंटेंशन जो है, नीयत में जो फितूर है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं उनके खिलाफ इन द कमिंग डेज जो है वो बड़े सख्त तरीन इकदाम, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं उन्होंने रिप्रेजेंटेशन फाइल की हुई है। अब ये उन जजेस के साथ क्या करेंगे, एक तरफ तो जस्टिस आमिर फारूक साहब को सुप्रीम कोर्ट ले आएंगे। अब बड़ी वारदात है, समझे, सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच ने यह फैसला करना है कि फुल कोर्ट बैठे या नहीं। अब फुल कोर्ट जो बैठनी है
اس سے پہلے فل کورٹ کے لیے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ آج سپریم کورٹ کے تمام آئین پسند ججز اور سارے ججز بھی بیٹھ جائیں تو میجورٹی آئین پسند ججز کی ہوگی، 26ویں ترمیم کے پرخچے اڑ جائیں گے. اس سے پہلے جج لانے ہیں. اب یہ جو جج لانے ہیں سپریم کورٹ کے اندر، اس کے لیے اجلاس بلا لیا گیا جوڈیشل کمیشن کا، اور وہ جج لا کر یہ فل کورٹ بٹھائیں گے اور فل کورٹ کے اندر یہ اپنا کام جو ہے وہ ایز اٹ از کر دیں گے، اور جو انہوں نے کرنا ہے، جو اس میں سے اچیو کرنا ہے، وہ یہ سب اچیو کریں گے. اب یہ جو صورتحال ہے یہ انتہائی خطرناک ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ ہائی کورٹس دیکھیں. ہائی کورٹ کے اندر کیا ہوگا جی؟ تبادلے اور اپنی مرضی کا. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں سرفراز ڈوگر صاحب کو بنا دیں گے یہ چیف جسٹس، آلدو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا حلف ہی نہیں اٹھایا. انہوں نے ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر انصاف کا جو حلف ہے وہ اٹھایا ہی نہیں ہے، اور وہ انصاف کرنا شروع ہو چکے ہیں. مطلب کیسے ہو سکتا ہے؟ اب صورتحال خراب کہاں سے ہوتی ہے؟ صورتحال خراب یہاں سے ہوتی ہے کہ ایک طرف جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کے اوپر فرد جرم لگ چکی ہے، اور اسے کہا جا رہا ہے کہ یہ ان کے اوپر فرد جرم ہے، یہ ان کے اوپر جی اب آپ دیکھیے ان کے ساتھ ہوتا کیا. اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کا معاملہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا. وہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو آئین پسند جج ہیں ان کے یہ تبادلے کریں گے، انہیں اٹھا کے کسی دو کو دیکھ کے کہ بھائی کہیں پہ یہ سینئر موسٹ میں نہ آ جائیں، بالکل بڑے طریقے سے دیکھ کے انہیں سندھ ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ ڈیوائیڈ کر دیں گے اور تبادلے ہو جائیں گے. اللہ خیر صلی اللہ. لیکن اب اس سب کے اندر جو کالا کوٹ ہے وہ ایک بڑا ڈیسائیسو رول پلے کر سکتا ہے. اور کالا کوٹ جو ہے اس کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وکلا نے کل شاہراہ دستور کے اوپر بڑا ایک ڈیمونسٹریشن جو ہے وہ پلان کیا ہوا ہے. اس کے لیے دور دراز کے علاقوں سے جو وکلا ہیں وہ نکل آئے ہیں. کالا کوٹ جو ہے وہ شہر اقتدار کی جانب، شاہراہ دستور کی جانب، کانسٹیٹیوشن ایونیو کی جانب رواں دواں ہیں. اور وکلا سے ویسے پچھلے کچھ 2-3 سال کے اندر جو امیدیں تھی قوم کی، وہ اس طرح سے وکلا ان امیدوں پر انفارچونیٹ بات ہے بٹ نہیں پورے اترے. لیٹس بی ویری آنیسٹ. لیکن اب بھی وکلا کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے. پاکستان کے اندر جب جب لائر نکلا ہے، جب جب کالا کوٹ نکلا ہے، اس کالے کوٹ نے آئین کی بالادستی کے لیے، جوڈیشل انڈیپینڈنس کے لیے قربانیاں بھی دی ہیں. اور وہ جوڈیشل انڈیپینڈنس چاہے کسی آمر، چاہے کسی ڈکٹیٹر کے جبڑوں میں سے نکال کے کھینچنی پڑے، وہ نکالے ہی ہے. اور انہوں نے جوڈیشری کو انڈیپینڈنٹ بنوانے میں اپنا کردار ادا کیا. یہ ایک مرتبہ پھر کالے کوٹ کا امتحان ہے. اور obviously کالا کوٹ لیڈ کرے، اور اس میں جو جج صاحبان ہیں جو اب خط لکھ رہے ہیں وہ بھی تھوڑی سی بہادری دکھا کے اب اگلے سٹیپ پہ آنا ہوگا انہیں. اگلا سٹیپ ان کے لیے کیا ہوگا؟ ان معزز جج صاحبان کے لیے اگلا سٹیپ، ناظرین کرام، ان معزز جج صاحبان کے لیے صرف اور صرف ایک ہے کہ وہ اب مختلف کنونشنز کے اندر شرکت کر کے بات کریں، وکیلوں کو پتہ چلے وہ کس کے پیچھے کھڑے ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف آبزرو کر رہی ہے. یہ یاد رکھے گا جوڈیشل کمیشن میں آلدو ایسے بنایا گیا ہے اور ارینجمنٹ ایسی کی گئی ہے کہ جوڈیشل کمیشن میں مکمل طور پہ جو ایگزیکٹو ہے، حکومت ہے، نظام ہے، مقتدرہ ہے، اس کا کنٹرول ہو. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے دو ارکان تو ہیں. اب بیرسٹر علی ظفر پاکستان کے ون آف دا فائنسٹ لیگل مائنڈز میں سے آتے ہیں. ٹھیک ہے جی. بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس متنازع اور اس اجلاس کو مؤخر کیا جائے، اور اگر آپ نے یہ اجلاس کرنا ہی ہے تو پھر اس اجلاس کے اندر آپ جو ججز کی پروموشنز ہیں یا ججز کی ایلیویشن ہے اور ججز کے جو تقرریاں ہیں، اس کام کو جب تک 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہو جاتی، اس کا مدعا کسی نکرے جسے کہتے ہیں نا کہ کٹی کٹا نہیں نکل آتا اس میں سے، اس وقت تک آپ اس معاملے کو ہالٹ کریں، اس وقت تک آپ اس معاملے کو روکیں. اور یہ جو چیز ہے یہ باضابطہ طور پر اب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے سامنے رکھ دی گئی ہے. کیا اس خط کا کوئی فائدہ ہوگا؟ فائدہ ایسا کوئی نہیں ہوگا. جسٹس یحییٰ آفریدی نے وہی کرنا ہے جو نظام نے کہنا ہے، اور وہ اب مکمل طور پہ آن بورڈ نظر آ رہے ہیں سسٹم کے ساتھ. اور ویسے چیف جسٹس بھی بناتا کوئی نہ انہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا عہدہ دیا. بھائی ایسا چیف جسٹس جس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، مطلب اتنا ٹرسٹ تھا یحییٰ آفریدی صاحب انہیں آپ پہ کہ انہوں نے آپ کو چیف جسٹس بنایا اور سارے اختیار آپ کے ادھر سے اتار لیے، آپ کے جو بیچز لگے ہوئے تھے اور اختیار اٹھا کے جسٹس امین الدین کو دے دیے. یہ آپ کی ورتھ تھی ان کی نظر میں، لیکن چلے آپ نے ان کی طرف ہی سائڈ کرنا ہے. سلوٹ تو بچتے ہیں نا. چیف جسٹس والا گھر بھی ملا ہوگا، آپ کو پروٹوکول بھی ملا ہوگا، تنخواہ بھی مل رہی ہوگی، بس ٹھیک ہے. اسی طرح سے کہتے ہیں نا ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت آپ اپنا کام جاری رکھیں، دن گزاریں آپ اپنے. لیکن یہ چیز تاریخ میں لکھی جائے گی. اب اس وقت پی ٹی آئی نے جو خط لکھا ہے اس میں پی ٹی آئی نے اپنا وزن جو ہے وہ وکلا کی میجورٹی، آئین پسند ججز اور پی ٹی آئی، یہ جسے میں نے کہا نا گھمسان کا رن پڑنے سے پہلے دو طرف، اس طرف حکومت ہے، مٹھی بھر حکومتی وکلا ہے، مرات یافتہ وکلا ہے، اور مقتدرہ کا وزن ہے، اور سارے کے سارے وہ ججز جن سے نظام خوش ہے وہ ہیں. دوسری طرف آئین پسند ججز ہیں، پاکستان تحریک انصاف ہے، اور وکلا کی ایک میجورٹی ہے. اب یہاں پر ینگ وکلا جو ہیں ان کا بھی ایک بہت بڑا کردار ہے کیونکہ ووٹ ان کا سب سے زیادہ ہے. اور آپ کو اپنی بار ایسوسیشنز کے اوپر پریشر ڈالنا ہوگا کہ بھائی آپ نے تو اپنے دن گزار لیے، جوڈیشری ختم تو پھر وکیل کا کیا کام؟ جوڈیشری ایگزیکٹو کے کنٹرول میں ہوگی تو جوڈیشری کا تو انسٹیٹیوشن ہی ختم ہو گیا ایک طرح سے. وکیلوں کا تو کام آپ کے فیوچر اور آپ کی بقا کا معاملہ بھی ہے. اگر پاکستان کی بقا اور آئین کی بقا نہیں تو اپنی بقا کا کم از کم آپ کو
سوچنا ہوگا. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.